ہمارا جو دین ہے اس کو اللہ نے ملت ابراہیمی قرار دیا، اور ملت ابراہیمی کی سب سے بڑی صفت ہی حنیفیت ہے، ملت ابراہیم حنیفہ۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ فرما رہا ہے انہ کان حنیفا مسلما، حضرت ابراہیم کو حنیف کا لقب دیا گیا، ان کی ملت کو حنیفیہ کا لقب دیا گیا، تو ہم ملت ابراہیمی ملت حنیفی کے پیروکار ہیں۔ حنیف کا مفہوم یہ ہے کہ ایک آدمی یکسو ہو کر ہر طرف سے اپنے رابطے کاٹ کر اللہ کی عبادت کرے، تو ہمارا تو مذہب ہی یکسوئی کا نام ہے، اور اس یکسوئی سے میں اور آپ محروم ہیں، ہر کام میں ہم انتشار کا شکار رہتے ہیں۔ تو جیسے میں نے عرض کیا کہ فطری انداز کی طرف جب تک ہم نہیں لوٹیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار کے مطابق ہمیں دن رات گزارنی ہوگی، جو بھی کام آپ کریں توجہ کے ساتھ کریں۔